जी सदफ जी। हेलो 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 हेलो। एक मिनट, मैं यस किचन में आ यस गई। मैं यस। 1 घंटे से नीचे लटकी हूँ, आप लोग ऊपर ऊपर नहीं ले रहे थे मुझे। मैं 1 घंटे से यहाँ वेटिंग। सॉरी, मैं किचन में हूँ, जरा रियली। 2 मिनट देंगे मुझे? दो हाँ मिनट हाँ देंगे, हाँ, मैं आप किचन अपना में थोड़ा वक्त सा ले वर्क कर लीजिए। रही हूँ, सही है? ओके, थैंक यू रियली सो सॉरी, मच। आप जल्दी से कवर कर लीजिए जो भी काम कर रही है आप, और आइए। आपका जब काम हो जाएगा तो अनम्यूट कर लेना आप, ठीक है? जब तक 2 मिनट में हम सुपर चैट्स ले लेते हैं और सदफ दीदी का वेट करेंगे। नॉलेज सीकर कह रहे हैं फवाद खान को 6108 बताओ। रुको ना, फवाद खान जो छोटा सा बच्चा है अभी, उसको रिटर्न आने दो, अपनी दलीलें लेके फिर बात करेंगे उनसे। प्रीतेश कपाड़िया भाई कह रहे ये जर्मन दीदी को पहली फुर्सत में हायर करो एज अ पैनलिस्ट बोल रहे हो। हिंदू जी जी, सनातनी भाई कह हम रहे हैं, यही हैं। हाँ। हिंदू सनातनी भाई कह रहे हैं एक्स मुस्लिम ड्राइव स्लो है, एडम को इंडिया पाक पीएम बनाओ। ये देखो, पीएम बनाने की भी बात आ गई है एडम। यार अभी तुम चैनल को तो लाख सब्सक्राइबर कर लो, पीएम कैसे बनाओगे तुम? हाँ यार, ये भी बात है सब्सक्राइबर तो ना। उठा नहीं सके तुम लोग। आफरीन जी कह रही हैं नेक्स्ट शुड बी द अजमेर फाइल्स। इन 1992 अराउंड 300 हिंदू गर्ल्स वर रेप्ड एंड देयर न्यूड फोटोज वेंट वायरल इन अजमेर। आफरीन जी, सत्य सनातन वाले अंकुर भाई के साथ मैंने ये अजमेर फाइल्स जो है या अजमेर कांड पे हमने, अजमेर सेक्स स्कैंडल पे हमने स्ट्रीम की थी, तो ऑलरेडी स्ट्रीम है चैनल पे, आपको मिल जाएगी वो स्ट्रीम। हजरत याफूर कह रहे हैं आज बहुत दिन बाद हमारे चैनल ने 6K लाइव व्यूअर्स अचीव किए, टू बी प्रिसाइज 6700। Absolutely, आशुतोष जी, absolutely. एंड द क्रेडिट गोज टू आवर जर्मन दीदी। थैंक यू जी। धमाल मचा दिया आज जर्मन दीदी ने। वो गर्दा उड़ा दिया बोलते हैं ना डायलॉग, गर्दा उड़ा दिया। आशुतोष जी कह रहे साहिल भाई तू मुझे मोबाइल लेने के लिए पैसा देगा, स्टीम देख देख के बैटरी खराब हो गया मेरे मोबाइल का। यार आशुतोष, ये जो 110 रुपीज की सुपर चैट दे रहे हो ना, 2 हफ्ते ना दो, मोबाइल आ जाएगा। मोबाइल में बैटरी आ जाएगी भाई, क्या ये 200-300 में अभी चाइना मोबाइल भी नहीं मिलता भाई। ओके, बैटरी आ जाएगी 200। हाँ, ये बैटरी 110 ले लेना भाई। मल्टीप्लाई बाय 4, तो तुम्हारे पास 500 रुपए होंगे, उसकी बैटरी ले लेना भाई। सही। सदफ दीदी का हम इंतजार कर रहे हैं। सदफ दीदी 2 मिनट आपके पास है जब तक मैं सुपर चैट्स ले रहा हूँ। वी सीरियसली वांट टू टॉक टू यू। जे जी कह रहे हैं नो ब्लास्फेमी इन सनातन, इफ यू से नो गॉड नो प्रॉब्लम। थैंक यू सो वेरी मच जे भाई। जी जी, हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अरे सदफ दीदी हेलो, आ गई, सदफ दीदी आ गई। जी सदफ दीदी, आवाज आ रही है? मैं वालेकुम सैयदा अस्सलाम। सदफ कातिया फ्रॉम पाकिस्तान, कराची। अल्हम्दुलिल्लाह। जी, सैयदा सदफ आतिफ कैसे हैं आप पाकिस्तान से सब? हैं। हम बिल्कुल ठीक हैं, आप कैसी हैं? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आप? जी, हम भी ठीक हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह। और सिस्टर, आप कैसी हैं? बिस्मिल्लाह, आप कैसी हैं सिस्टर? सदफ जी, आपके पास जी ना मैं शोर बिल्कुल बहुत ठीक आ हूँ, रहा आप है। कैसी हैं? आपके ओके, आपके पीछे शोर बहुत है जब आप जी सिस्टर, बोल। अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। अभी बोलो एडम। मैंने कहा सिस्टर जी, सदफ जी, आपके पीछे शोर बहुत है, नॉइज बहुत ज्यादा है। कुछ बेहतर कर सकती हैं कुछ अभी भी अपनी आ रहा लोकेशन को? है? एक मिनट, मैं तो रूम में ही हूँ। उल्टा, अभी भी आ रहा है? उल्टा तभी किचन में थी तभी आप, उसके बाद थोड़ी देर के बाद वॉइस सही हो गई थी आपकी। माइक का इशू है कुछ। तो मैं रूम में, जी जी, मैं तो किचन से आई हूँ, इधर कमरे में हूँ। अच्छा, आपने हेडफोन लगाया हुआ है? नहीं, मेरे पास हेडफोन नहीं है ना, हेडफोन यूज नहीं करती मैं ना, तो ये मोबाइल अभी से ठीक है, डायरेक्ट अभी आती ठीक है। है आवाज। अभी ठीक है, जैसा जी जी आपने जिस पोजीशन पे पकड़ा हुआ है मोबाइल वैसे ही जी रखना, जी क्योंकि जी अभी जी, अरे यार फिर ओके तो ओके, नो मसला प्रॉब्लम। कोई और फैन है क्या हो आपके रहा पीछे? कोई है? फैन है आपके पीछे? कोई घूमने वाला फैन है या फैन है? नहीं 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 नहीं, फैन तो नहीं है, ऊपर लगा हुआ एसी है। एसी की आवाज आई कुछ तो थिंक आ मसला रही है होगी मे बी। साहिल, कुछ तो मसला नहीं, एसी की आवाज नहीं आती इतनी। बहरहाल चले, और बोलिए सुनाए? आप अभी जी जी, क्या कहना आप चाहते हैं। मोमिना हैं? जी मैं सैयदजादी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। सैयदजादी हैं आप? अच्छा, नमाजें इमाजें पढ़ती जी हैं? जी,
کوئی سورہ ارا سنا پہلی بات سکتی ہے؟ نماز ہوتی ہے، اور میں اسی سلسلے میں آئی تھی کیونکہ کچھ دن پہلے سمیر ایکس مسلم کے نام سے میں نے ایک چینل دیکھا تھا، پھر ان کو فالو کیا، ان سے بات بھی ہوئی ہے میری، ٹھیک ہے، وہاں سے کرتے کرتے آپ تک پہنچے، ٹھیک ہے. تو پہلے تو میں آپ سب سے بس ایک ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں مذہب کوئی سا بھی ہو، آپ کا ہو ہمارا ہو کوئی سا بھی ہو نا، صحیح ہے نا، کسی کی بھی مذہب میں نا دل آزاری بری بات ہے، ٹھیک ہے، کسی کے پیغمبر کو، اللہ کے اس پہ، یا کسی کے بھگو، یا کسی کو بھی جس کو جو مطلب کرتا ہونا، یہ بری بات ہے. اس طریقے سے گالیاں دینا سوشل میڈیا پہ آتی اچھی بات نہیں، سسٹر جی، کیونکہ آپ اور سسٹر ہم جی، انسان پہلے ہیں، صحیح ہے، جی جی سسٹر جی، سسٹر جی، اب انسان محمد پہلے، صاحب نے، ٹھیک ہے نا، یہ جی بری سسٹر بات جی، ہے. جی سسٹر جی، جب محمد صاحب نے صلی اللہ گالیاں علیہ دی تھی، وسلم، جی جی. جی جب محمد صاحب نے گالیاں دی تھی کفار مکہ کو، تو وہ دیکھیے صحیح عمل تھا یا برا محمد عمل تھا؟ صلی اللہ علیہ وسلم نے گالیاں نہیں دی، وہ جو بھائی آپ نے سورت کی بات کی تھی نا کہ وہ گالیوں کے لیے اتری تھی سورت، معاذ اللہ، جس میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ کسی کے خداؤں کو گالی مت دو ورنہ تمہارے خدا کو پلٹ کے، ایسا ہی ہے، وہی بات، وہی جی جی سورت بول جی رہے جی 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 ہو، وہی آیت کوٹ کر رہے ہو ساحل بھائی، جی ساحل جی بھائی جی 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 ساحل جی بھائی جی نے بات کی. ایڈم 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 بات کر، بولیے. اچھا ایڈم بات کریں، اوکے. دیکھیں میری بات سنیں، قرآن پاک کا جی نا ترجمہ صحیح ہے جی یا تشریح، جی جی جس طریقے سے یہاں بیان کی جاتی نا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جیسے آپ لوگ سورہ توبہ آیت میں بتا دیتے ہیں کہ کفر کے خلاف چھوڑ ہے دیں آپ کہ سورۃ توبہ تک کافر جائیں، جہاں یہاں پہ ملے جائیں. ان سے جنگ کریں. نہیں نہیں، میں سسٹر صرف توبہ پہ ایک نہیں جائیں، جنرلی یہاں پہ بات کر رہیں. رہی ہوں نا، نہ جنرلی دیں بات نہ کر دیں، رہی ہوں، اس آیت کے بارے میں بتائیے سسٹر جنرلی پلیز. بات کر رہی ہوں. سسٹر اس آیت کے بارے میں تو پلیز بتائیے. یہ بات تو دیکھیں، یہ ہے نا، دیکھیں ایسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی اترتی ہے، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہر چیز ہو، وہ واقعات کے حساب سے اللہ رب العزت نے فرمایا ہے. بے شک قرآن صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وسلم پہ اتارا گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جس طریقے سے مطلب آپ لوگ کوٹ کر رہے ہو نا میرے بھائی، وہ غلط ہے نا، اچھا تو یہ ٹھیک ہے، آپ کو یہ غلط کہاں ہے. سے پتہ لگ سکتا ہے سسٹر جی؟ سسٹر جی، یہ آپ کو کہاں سے پتہ لگ سکتا ہے جی جی، کہ یہ آیت محمد صاحب کی گالیوں پہ نہیں اتری بلکہ کسی اور کی گالیوں پہ اتری؟ ہسٹری بھی ہے نا پیارے بھائی، ہسٹری بھی ہے، واقعات بھی ہیں، ہسٹری احادیث بھی ہیں، بہت کہاں سے ساری چیزیں ہیں میں نا، صحیح اسباب ہے. النزول دیکھ لوں؟ اسباب النزول دیکھ لوں؟ تو شان انسان نزول کرتے دیکھ لوں؟ ہیں. ٹھیک ہے. جی اور آپ کے جو وہ بھگوان اور گیتا کی جو آپ کی کتاب ہے، جی ٹھیک چھوڑے ہے، اس کو، میں بتا رہا ہوں، آج میں نے یہ تھوڑا پوچھ رہا ہوں کہ شان مطلع نزول دیکھ لوں؟ تو سسٹر اس پہ سسٹر شان نزول اس پہ دیکھ لوں اس میری آیت بات کا؟ سنیں، میری بات سنیں، اس میں بھی تو آپ سسٹر کے انہوں شان نے جنگ نزول کا دیکھ لوں؟ فرمایا ہے نا، آپ سسٹر صدف کے جی دیدی، شان انہوں نے بھی تو نزول دیکھ لوں؟ کرشن کو جن کا نام پتا آپ لوگوں کو بھائرل، میں نے سسٹر ابھی جی، تک مطالعہ نہیں کیا، جسٹ ہیلو 8 سسٹر جی، انٹرنیٹ صحیح ہے آپ کا؟ اچھا میں نے صدف دیدی کو میں نے میوٹ کیا ہے. دیکھیے صدف دیدی، آپ ڈسکشن کرنے آئی ہے یا کیا کرنے آئی ہے؟ اگر ڈسکشن کرنے آئی ہے تو آپ ایک بات رکھیے، اس کے بعد ہمیں اس پہ کیا کہنا وہ سنیے تو صحیح. آپ صرف یہ ریڈیو تھوڑی نہ ہے کہ آپ 10 منٹ اپنا بھاشن آپ نے شروع کیا، اس کے بعد ختم چلے گئے. یہ ڈسکشن والا چینل ہے. آپ نے ایک بات رکھی، آپ نے کہا کہ ہم ہسٹری دیکھیں گے، حدیث دیکھیں گے، تو ابھی آپ کو اس کا اسباب کیا ہے، کیوں نازل ہوئی، وہ ریزن کیا تھا، اس کی تفسیروں میں کیا لکھا ہوا ہے، وہ دیکھنا ہے نہیں دیکھنا ہے آپ کو؟ پہلے یہ بتائیے، میں انمیوٹ کر رہا ہوں آپ کو. ہم دیکھ کے بتائیں گے انشاءاللہ نا، مطلب ایز اے مسلم میں صرف آپ سے یہ بات کرنے آئی تھی کہ ابھی اچھا تھوڑی تو دیر پہلے سسٹر اس طرح بول رہی تھی کہ میں مسلم تھی، سسٹر کو چھوڑے یار، گالیاں بھی سسٹر دے کو رہی چھوڑے، تھی. ابھی آپ نے ایک بات کی ہے، پہلے اس پہ بات کریں گے ہم. آپ نے کہا ہے کہ قرآن چیپٹر 29 کی آیت نمبر 108 جو ہے وہ محمد صاحب کے بارے میں نہیں ہے. نہیں، آپ لوگوں کو یہ چینل بنانے کا مقصد کیا ہے، صرف یہ بتا دیں. چلیں اس پہ آ جائیں، تاکہ آپ یہ چینل بتا کے کیا تاکہ بات کو آپ جیسے لوگوں کو اصلی، یار ایک تو یہ جی. بندی سنتی نہیں ہے یار، ساحل اس کے انٹرنیٹ میں بہت ہی مسئلہ ہے. مجھے تو یہ فہد بھی مسلم نہیں لگ رہا تھا. اور آپ دیکھیں نا، آپ لوگوں کے جتنے بھی بیٹھے مزے کی بات چینل پہ ایکس مسلم بن کے بیٹھے، مزے کی بات دیکھیں، اما عائشہ کا نام لگ بیٹھا ہے، کوئی بابا یار کا نام صدف، لگا لیتا ہے، کوئی صدف نام لگا کے بیٹھے ہیں، یہ تو غلط ہے نا. صدف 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 جی مجھے جی جان کے نام سے، جی مجھے جی جان کے نام سے ہاں پکار جی. لیں. میرا نام جان ہے ابھی. اوکے ایڈم جو ہے وہ ناؤ، جان ہے، اوکے ہو گیا، ڈن ہو گیا، میرا نام جان ہو کوئی گیا، بات ٹینشن نہیں نہیں. لیں گے. ٹھیک ہے، آدم کو چھوڑے جان بن جاتے ہیں. مجھے یہ بتائیے، آپ نے کہا یہ محمد صاحب کے بارے میں نہیں تھی، ٹھیک ہے، جبکہ آپ کے تمام اسکالر لکھتے ہیں
جو یہ آپ کے سامنے پڑھنے لگا ہوں. اردو آپ کو بھی پڑھنی آتی ہے. ابو طالب نے جی کہا جی پیارے بسم اللہ بیٹے پڑھ. کوئی اور بات کہو, دیکھو تمہاری قوم کے سرداروں کو تمہاری یہ بات پسند نہیں آ رہی. آپ نے فرمایا چچا جان آپ مجھے کیا سمجھتے ہیں, اللہ کی قسم مجھے ایک کلمے کی دھن ہے. اگر یہ لوگ سورج لا کے میرے ہاتھ میں رکھ دیں جب بھی میں کوئی اور کلمہ نہیں کہوں گا. یہ سن کر وہ لوگ بگڑ کر کہنے لگے تو ہم مکمل تو بس بات یہ صرف کہ ایک ہاتھ پہ سورج اور دوسرے ہاتھ پہ اگر چاند بھی رکھ دیا جائے گا نا تو جب بھی نہیں ہوگا. کین یو پلیز لیٹ می ریڈ جو میں ریڈ کر رہا ہوں. پوری بات آپ کو جہاں سے بھی مل گئی ہے وہ پوری بات یہاں نہیں لکھی ہوئی. یہاں پہ جو بات لکھی ہوئی ہے میں وہ پڑھ رہا ہوں. آپ مجھے بتائیں کہ میں نے پڑھا غلط ہے. جو پوری بات جہاں پہ لکھی ہوئی ہے وہ وہاں پہ لکھی ہوئی ہے, یہاں پہ نہیں لکھی ہوئی. سو آئی ایم ریڈنگ فرام یور اون اسلامک ویب سائٹس. یا تو آپ ہمارے معبودوں کو گالیاں دینے سے رک جائیں ورنہ پھر ہم آپ کو اور آپ کے معبودوں پر گالیاں دیں گے. اس پر رب العزت نے یہ آیت اتاری. جی جناب, کیا یہ محمد صاحب کی گالیوں کی وجہ سے آیت اتری تھی کہ نہیں؟ نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج تک کبھی کسی کو گالی تو نہیں یہ دی. شان نزول ٹھیک ہے, جھوٹی ہے, رائٹ؟ یہ شان نزول وہ جھوٹ بول رحمت رہے ہیں. للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے گالی ارے دینے کو یار بھی مجھے منع کیا آپ اور کی انہوں نے اوپینین نہیں چاہیے سوال سے سسٹر. ایسے مجھے گناہ بھرا شروع کیا نا کہ وہ مان ہو جاتے تھے آپ کا حسلاک دیکھ سسٹر کے. سسٹر تو یہ سسٹر بات تو مجھے جھوٹ آپ ہے کو نا. جی جی سسٹر جی مجھے جی. آپ کا اوپینین نہیں چاہیے. لکھا کیا ہوا ہے میں وہ پڑھ رہا ہوں. کیا یہی لکھا ہوا ہے کہ نہیں؟ آپ نے کہاں سے پڑھا یہ شان نزول؟ یہ جی تفسیر ابن کثیر میں شان نزول ہے اس آیت کا. ایک منٹ, اور رائٹر کون ہے ان کے؟ ابن محدث جو ہوتے کثیر, ہیں وہ بتا. ابن کثیر, اتنے ابن کثیر. اتنے اچھا, یہ میری نالج میں نہیں ہے, میں ضرور ریسرچ کروں گی, پڑھوں اوکے. گی اور پھر آپ سے قرطبی بات بھی کروں یہی گی. جو بات قرطبی علم بھی میں یہی نہیں ہونا کہتے ہیں, میرے بھائی. قرطبی بھی یہی کہتے ہیں, قرطبی بھی یہی کہتے ہیں. قرطبی کون؟ آپ کو قرطبی کا نہیں پتا؟ ابن کثیر سے پہلے نہیں. تفسیر لکھنے والے قرطبی ہیں, اس سے پہلے تفسیر لکھنے والے طبری ہیں, وہ بھی یہی کہتے ہیں. اچھا تو آپ کے صحیح, میں انشاءاللہ کبھی محمد صاحب کے بات کروں گی. مرنے جتنا کے بعد. بحیثیت مسلمان میرے اندر علم ہے نا پیدائشی, وہ میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں. نہیں سسٹر سنیں سنیں, ہم اس حساب اندھے سے پھر اعتبار جی نہیں, ہم اندھے اعتبار پہ بات نہیں کرتے, وہ آپ کا ہے. اندھا ایمان اپنے پاس رکھیں, ہم لکھی پرت پہ بات کرتے ہیں. اندھا ایمان آپ کا ہے, وہ اپنے پاس رکھیں, گھر میں رکھیں, ہمیں نہیں پرواہ. آپ محمد کو آپ کی گیتا دنیا میں کا سب سے آپ کو اچھا انسان کرشن بولیں. بھگوان نے نہیں بولا تھا جا کے جنگ کرو, جہاں لڑائی ہو وہاں مار دو اپنے بھائیوں کو؟ نہیں کیا لکھا, آپ کے نہیں لکھا, بھگوان نے ایسا نہیں کیا؟ نہیں لکھا, نہیں آج لکھا, ہی میں نے نہیں پڑھی لکھا, ہے, آج ہی میں نہیں نے لکھا. سرچ کر کے گوگل پہ پڑھا ہے. اوکے, مجھے ایسا کیجئے, ٹھیک ہے, چیپٹر آج ہی میں نمبر, نے بک گوگل نمبر, پہ ورس سرچ نمبر, کیا. چیپٹر نمبر, بک نمبر, ورس مجھے نمبر. اسکرین شیئر کرنی نہیں آتی, خدا گواہ ہے. نہیں ٹھیک وہ ہے, میں ورنہ آپ کھولوں کو گا, ضرور کرتی. میں کھولوں گا, اور دیدی میں کھولوں گا. چیپٹر نمبر, بک نمبر, ورس نمبر. میں گوگل پہ گئی تھی, وہاں آپ کی آج میں نے سرچ کی تھی, تو اس میں گوگل کے ایسا آپ کے بارے میں بھگوان کرشنا وہاں کون. سے دیدی لسن, ہم آرٹیکلز پہ نہیں جاتے. آرٹیکلز میں آپ کے مسلموں نے اسلام کو بڑا اچھا دکھایا ہوا ہے, اور باقی تمام دھرموں کو, باقی تمام ریلیجنز کو بہت برا دکھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, میں آرٹیکلز پہ نہیں جاتا. تو آئی آپ ڈونٹ ہندو کیئر لوگ کہ کیا کر آرٹیکل کیا رہے کہتا ہے. ہاں, ہیں؟ آپ لوگ بھی تو یہی کر رہے ہو نا, آپ ہندو بھی تو یہی کر رہے ہو نا. ہر کسی کو اپنا مذہب میں پیارا ایک ہوتا ہے تو نا, آپ کو جیسے کس آپ کو نے کہا, آپ پیارا کو کس نے کہا میں ہندو ہوں؟ آپ کو کس الو کے پٹھے نے کہا میں ہندو ہوں؟ آپ مجھے لگ ہندو رہا ہی تو مسلم. ہیں, مسلم نہیں ہیں آپ لوگ میں سے. یہ سسو بھی یہ نہیں ہے صحیح نا ہو آپ گیا. میں, کیونکہ جو مسلمان کو یار کبھی ساحل, بات نہیں کرتے ایسا. ساحل یہ ایک لیول ہو گیا یار, کہ آپ ہندو ہی ہیں, چاہے آپ مانے یا نہ مانے, آپ ہیں ہندو. اچھا بہن میں ہندو ہوں, آپ بول. میں ہوں ہندو, بول. اچھا, ان کو تفسیر جو ہے ابن کثیر یہ بولی کہ مجھے نہیں پتا ہے, تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ دنیا یعنی ہندوستان سے یہ بھاگا ہوا انسان ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب, ان کو تو یہ پہچانتی ہوگی. یہ تفسیر ابن کثیر کے بارے میں کیا کہتے ہیں, دیکھو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ. Repeated ayat of the glorious. It is the یہ tribal والے chief میں نہیں ہے, who was ایک منٹ کو. وہ آپ دیکھ لیں بیک سٹیج میں. یار دیکھیں بھائی, سسٹر جی بات سنیں, میں This جو بھی ہوں. question اوکے, from the Facebook. Nagina Asgar. According to you,
which is the best tafsir of the Quran? खुजली भी हो As गई. far as the tafsir or the tafasir of the Quran are concerned, the best is the tafsir at-Tabari at-Tabari and tafsir ibn Qasim. These two are the best tafsir. ओए बस कर दे यार साहिल, ये वीडियो दे यार मुझे. Was written यार by साहिल ये वीडियो मेरे को दे यार. इसका लिंक साहिल अभी के अभी मुझे भेज. तिबरी और इब्ने कसीर. साहिल तिबरी में जो लिखा है जानी, ओए होए होए. ये इस सैटरडे को तो मैंने अब करेला फाइल्स के ऊपर बात करनी है. नेक्स्ट सैटरडे को मैं तिबरी से वो दिखाऊंगा और हर दफा इसी की ये वीडियो दिखाऊंगा. ये बंदा यार नेक्स्ट टाइटल होगा जाकिर नालायक तिबरी को ब्लास्फेमर कह, नहीं तो तू ब्लास्फेमर है. यार ये वीडियो दे दिया. ये खजाना दे दिया तुमको एक मैंने. ओ यार तुझे पता ही नहीं तूने मुझे क्या दे दिया इस वक्त. Oh my goodness, Tibri, mashallah, mashallah. Mashallah, brother has asked a very good question. Mashallah, this guy has given me a machine gun now. अभी एडम ये 20-30 सेकंड का वीडियो बनाएगा और सारे के मुंह पे मारेगा ये जो भी तबरी. भाई नेक्स्ट से नेक्स्ट जो सैटरडे है, अगला वाला सैटरडे, मैं आपको तिबरी से दिखाऊंगा. अल्लाह मियां का कुत्ता, अल्लाह मियां का बिल्ला, अल्लाह मियां का कुक्कड़, अल्लाह मियां का प्राइवेट पार्ट, अल्लाह मियां का सब कुछ आपको दिखाऊंगा तिबरी से. फिर मैं तिबरी से दिखाऊंगा कि कुरान महफूज नहीं है. तिबरी कह रहा है कुरान में ये वाले लफ्ज ऐसे होने चाहिए, ये वाले लफ्ज ऐसे होने चाहिए, ये वाले लफ्ज ऐसे होने चाहिए. ना कुरान कंप्लीट है और अल्लाह भी फिजिकल है. तिबरी अल्हम्दुलिल्लाह, तिबरी तेरा शुक्र, तिबरी या तिबरी शुक्र है तेरा. जाकिर नायक का शुक्र करो, जाकिर नायक का. या जाकिर नायक, या हबीबी, थैंक यू हबीबी, हबीबी हैया हैया, थैंक यू जाकिर हैया. ओ बाप रे बाप, ये गन मशीन मिल गई है अभी इसको, एडम को. खत्म. अभी कोई भी तबरी को आके रिजेक्ट किया ना. माशाल्लाह. ये देखे, इसको वीडियो डाउनलोड करके मैंने ये पार्ट कटिंग करना है और ये कटिंग करना है. सबसे अच्छी तफसीर कौन सी है? तिबरी और इब्ने कसीर. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह. जाकिर नायक को हमेशा तबाह करेंगे हम तिबरी और इब्ने कसीर से. I will do a video on जाकिर नायक. माशाल्लाह, सुभान अल्लाह. मुसलमानों का जमरा है ना, तो आप ना बोलो, क्योंकि इसका असर सिर्फ मुसलमानों की जुबान से जब निकलता है ना, उस वक्त जो बहरे बच्चे बैठते हैं ना मुसलमानों के एक्स मुस्लिम के नाम से, उनकी जुबानों में तासीर नहीं आती ना. तो आप ओम जी, भगवान जी, माता जी, मुत्तर जी, गाय मुत्तर जी, ये बातें करें ना तो अच्छा लगेगा. थैंक यू सो मच. अच्छा दीदी, ऐसा करें, आपको 2 मिनट देते हैं. जितना आपने गलाजत निकालनी है ना हिंदुओं पे, एक ही दफा निकाल लें, ताकि उसके बाद आपसे बात करेंगे. नहीं, हम नहीं निकालेंगे. हमारा मतलब आप सर में बहुत देर से गलाजत आप लोग दिखा रहे थे, नीचे बैठ के चुपचाप सुन रही थी 1-1.5 घंटे. मैं बता रहा हूँ, अभी जैसे माज़अल्लाह मैं उनको गालियां दूं, माज़अल्लाह, कि हम सोचते हुए कि ऐसी बातें बुरी बात है. दिल आजारी वाली बात नहीं करनी. हमारे इस्लाम ने, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया. ठीक है, किसी के दिल आजारी, हम नहीं कह सकते आपको ये बात, क्योंकि ब्रेक का फेल है. अदब दीदी, थोड़ा ब्रेक तो लगाओ. आप एकदम 90 की कैसेट की तरह बजना स्टार्ट हो जाती है. थोड़ा रुको तो सही, आप डिस्कशन में आइए. एक तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि आपके माइक से बहुत गंदी आवाज आ रही है, कान हमारे ऐसा लग रहा है फट जाएगा. फिर भी हम आपको मौका दे रहे हैं बिकॉज वी रिस्पेक्ट यू एंड वी वांट कि आप लोगों को सच्चाई मालूम पड़े. फिर भी हम मौका दे रहे हैं, तो थोड़ा तो हमारी आप रिस्पेक्ट करो कि आपको अगर मौका दे रहे हैं तो आप भी हमें बोलने का मौका दीजिए ना. मुझे ये बताइए कि आपने गौमूत्र के बारे में आपको प्रॉब्लम है. मुझे ये बताइए कि जो गौमूत्र पिए और अगर कोई ऊंट का मूत्र पिए, सिर्फ ये पूछें, जो गौमूत्र पिए वो सही है कि गलत है? पहले सवाल सिर्फ इतना होना चाहिए. अच्छा सदब जी,
جو گاؤں موتر پیے وہ آپ کے نزدیک میں کیا ہے؟ جس کا آپ بیان کرو گے نا نیکسٹ اونٹ کے پیشاب پہ آؤ گے. میں بتا دیتی ہوں اونٹ کے دودھ نہیں کو پہلے اور گاؤں موتر پیشاب کے کو. بارے میں بتائیں. آپ پہلے کو گاؤں موتر کے بارے میں بتائیں. میں بتا رہی ہوں. اس کو پہلے ملا گاؤں کے موتر کے پینے بارے سے میں نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بتایا تھا. یہ میں مانتی پہلے ہوں. گاؤں از دیٹ موتر کا کلیئر؟ بتائیں. یہ میں پہلے مانتی گاؤں ہوں. موتر. پہلے لیکن گاؤں آپ موتر. لوگ اور گائے کو دیدی آپ لوگ گاؤں ذبح موتر نہیں کا کرتے بتا ہو, دیں. کاٹتے ہو, اس او کو مائی پیتے گڈنس. ہو. ٹھیک ہے, اسنان کرتے ہو. پوز کا اسنان بٹن کیسے ہی ہو نہیں ہے سکتا ہے مجھے دیدی کے بتاؤ. ٹیپ یار میں. سیریسلی اسپیکنگ یار میں آئی گیٹ امیزڈ مین. دیدی کے ٹیپ ریکارڈر میں پلے کا بٹن پوز کا بٹن ہے ہی نہیں. یار میں لٹرلی ساحل کیا بھائی کروں یار. ساحل بھائی ہاں ایڈم بھائی رنجی بھائی, دونوں کو ہیڈس اپ ہے بھائی. آپ کی اسٹریم پہ آپ کو ریکویسٹ کرنا پڑا کہ ہمیں بولنے کا موقع دو. یار میں نے اسی لیے دیدی کیا کو کہا ہے تھا دیدی بھائی آپ کو 2 مطلب گھنٹے دیتا ہوں, ایک دفعہ غصہ نکال لے, لیکن وہ بھی نہیں کر رہی. میں کیا کروں دیدی تاکہ پھر پارٹ سکون پارٹ میں آ میں جاؤں. نہیں, دیدی ہے میں آپ پارٹ لوگوں پارٹ پہ میں. غصہ کرنے نہیں آئی ہوں. ٹھیک ہے, غصہ صحیح بات نہیں ہے, حرام ہے, تو میں کیوں آپ لوگ پہ نکالوں. آپ انسان ہو اوکے, نا, بس جو ہمارے لیے یہ گاؤں بہت ہے. موت جو گاؤں موتر پیتا ہے وہ گندا بندہ ہے یا صحیح کام کر رہا ہے؟ ہاں بولے دیدی. جی یار آپ کے چیٹ یہاں مطلب کا اتنا مسلسل پیا سلو جاتا ہے چل نا, رہا ہے مطلب یار. ہر چیز میں پیا جاتا ہے نا, مطلب اس کو آپ لوگ پاک جی جی پوتر کچھ دیدی لائک ایسا کچھ کہتے ہو, مجھے نہیں پتا. جو جو گاؤں اس سے موتر پیتا ہے نہاتے ہو, اس کے بغیر آپ لوگ کچھ نہیں. جی جی, تو کیسا ہے, دیدی جی صحیح ہے نا. لیکن وہ اونٹ کی جو آپ بات کر رہے ہو نا, وہ ہر ایک کے لیے نہیں ہے, وہ پرانے اچھا زمانے سنیں کی ایک سنیں احادیث میں ہے. جی جی جی, دیدی سنیں دودھ میں ملا کے بولا تھا پیٹ پہلے کے درد تھا معدے کا, تو وہ اس کا بتا. جی ہاں بسم ہاں اللہ. ہاں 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 بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. پیٹ میں درد ہو تو آپ گاؤں موتر پی لیں, سوری کاؤ موتر سوری کیمل موتر پی لیں, رائٹ. نہیں میں نہیں پیوں گی, میں نہیں پیوں گی. کیوں؟ ٹھیک ہے, آپ نہ میں پئیں. نہیں پیوں گی, لیکن محمد نے زمانے پلایا کی نا. بات بتا رہی ہوں, اس وقت پلایا گیا تھا. جی, کسی کو پیٹ میں جی تکلیف جی تھی سر. بہترین بہترین. کسی کے پیٹ میں تکلیف تھی تو کیمل موتر پلایا گیا تھا. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ جو گاؤں موتر پیے. بتایا گیا تھا کہ دودھ میں ملا کے ڈال کے پینا. ہاں جی تو کاکٹیل آپ بنا کیوں کے نہیں پینا, پیتی ہے؟ کاکٹیل بنا کے پینا, کاکٹیل بنا کے پینا ہے. ٹھیک ہے, اکیلا نہیں پینا, کاکٹیل بنا کے پینا ہے. سو گائے کا موتر اگر دودھ میں ملا کے پی لے تو ٹھیک ہو جائے گا. اگر کسی کو پیٹ میں درد ہو تو وہ گائے موتر تو دودھ اس میں میں ملا کے علاج پی لے تو نہیں ہے نا ٹھیک ہے. اس کا. وہ بات نہیں ہے نا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا. اگر نبی صلی اللہ اوکے, علیہ وسلم بہتر سمجھتے تو وہ گائے کا بولتے ہیں نا, انہوں نے اونٹ بولا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں, کیا ان کو جی جی, کیمل یورن کے اندر علاج کا پتا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب پتا تھا اللہ کے حکم اوکے, سے, بحکم کیا خداوندی. اور بالکل سب پتا تھا. ہاں محمد کو پتا تھا. تو مجھے یہ بتائیے کہ محمد کو اگر پتا تھا تو کیا ابھی تک سائنس نے اس چیز کو ویلیڈیٹ کیا؟ دیکھیں بہت ساری بات ایسی ہے نا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے نا, فزیکل ہوں حساب سے. ٹھیک ہے, جو ہوں اگر بندہ وہ ہوں کرتا ہے نا تو پھر اس سے ہوں فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے. میڈیکلی حساب سے بھی یہ باتیں ثابت ہوئی ہیں نا, ہوئی تو ہیں, یہ آپ بات کیوں نہیں ثابت پی ہوئی رہی ہے. پھر؟ تو آپ کیوں نہیں پی رہی؟ مجھے نیڈ ہی نہیں ہوئی. اگر نیڈ ہوئی اور پیٹ آقا میں صلی اللہ درد علیہ وسلم کبھی کا نہیں ہوا؟ حکم ہے تو میں ضرور پیوں گی. کبھی پیئیں ایسی ضرورت نہیں پڑی نا, گی. کہ وہ پتہ نہیں ان کو کیا تھینک بیماری یو تھی. سو ہاں میں مچ. پیوں گی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے تو پیئیں گے آپ. بہترین. اچھا اب بہترین ہو گیا, اگر وہ کہتے تو پیئیں گے. بہترین ہو گیا, تو آپ پئیں گے. اب مجھے یہ انہوں نے کہا بتائیے. ہے کہ پی لینا. اچھا ٹھیک ہے, اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر کوئی بندہ گائے کا موتر, جس کی طبیعت خراب ہے, وہ گائے کا موتر اور ٹٹی ملا کے اگر پیے تو وہ ایک غلط انسان ہوگا, غلیظ انسان ہوگا, ہاں یا نا؟ نہیں, عبادت کرتے ہیں نا آپ لوگ, پوجا پاٹ لائک کچھ ایسے, وہ جسم پہ مل ٹھیک ہے, کے پوجا کچھ کو چھوڑے نا, ہم اشنان پوجا کر کے, یہ سنا ہے. ڈوڈ اس کی بات نہیں میں کر رہا, میں بات کر رہا ہوں پینے کی. تو اگر کوئی کسی کا پیٹ خراب ہے اور میں وہ گائے عبادت آپ موتر سے پی بول لے. رہی ہوں, عبادت نہیں ہو سکتی نا ناپاک نجس چیز سے, یہ کہہ رہے ہیں. اوکے ٹھیک ہے, یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی جی میں جی. عبادت کی بات نہیں کر رہا. لسن ٹو وٹ آئی ایم سیئنگ. اگر کوئی گائے موتر اچھا پیے. آپ نے, اچھا جی, یار ایک تو آپ کو کیا تکلیف کیا, جمپے کی لگا رہی ٹٹو کی طرح.
मर्दों की तरह बात करो, आपसे तमीज से बात करो, आपसे टी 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 जो बात करो तमीज से बात तो सुन लो ना, जो अगला बंदा बोल रहा है। हद हो गई है तुम्हारी, पहले तुम्हें टाइम दे दोगे यार, जो बकना बक लो, वो भी तुम बोलती नहीं। अब जब मैं कुछ बोल लेता तो बीच में तुम तकलीफ है, तुम्हें उंगल दे देती हो। सुकून से बात और सुनो, फिर टॉपिक जवाब भी दो। चेंज कर रहे हो, तो फिर तमीज से बात सुनो, फिर जवाब दो। टॉपिक चेंज मत करो दीदी, तो सदफ जवाब दीदी तो टॉपिक दो। चेंज मत करो। ओके नाउ मैं नाइस रहूंगा उतनी देर तक जितनी तक तुम जो है ना रिस्पेक्टफुल बात करोगी। एक ही बात को रिपीट नहीं करना, केसेट नहीं बजानी। ओके, मैंने आपसे 10 दफा पूछा है, बैठ तो मैं भी अगर कोई हिंदू, साथ में साउंड, लेकिन अगर मेरे मत जाती है, तो ये चीखना ओके मर्दानगी नहीं है किसी अगर औरत पे। अगर मोहम्मद से ज्यादा मर्द फिर कोई नहीं था, फिर साला वो दमर्द था साला, औरतों को चपेट मारता था। आयशा को मुक्का मारा जुबान उसने से सीने पे, जबान क्यों दीजिए, मारा? आप गुस्ताखी ना करें, मोहम्मद ने गुस्ताखी आयशा नहीं को मुक्का करें, क्यों ऐसा मारा? कुछ भी नहीं है, मोहम्मद ने ऐसा आयशा कुछ को नहीं हुआ है, मुक्का क्यों मारा? मोहम्मद ने ऐसा कुछ आयशा नहीं हुआ, को ये मुक्का झूठ क्यों है, मारा? अगर अच्छा मैं एक दिखा दूं मिनट, इस्लाम छोड़ोगी? ये झूठ है, सदफ जी अगर अगर मैं दिखा दिखा दिया दूं जाए, इस्लाम झूठ है छोड़ोगी? बिल्कुल। सदफ जी अगर नबी साबित वसल्लम ने कर कभी दिया किसी जाए पे तो, तशद्दुद नहीं किया। अरे अगर दिखा आप सदफ साबित नहीं कर सदफ सकोगे ना, जी आप कोई भी फेक साबित चीज कर दिए उठा के तो, अपने हाथ की बनाई हुई आप लोग ना दिखा देते हो, शो ऑफ कर देते हो, क्या तो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, तो झूठी बात नहीं, नबी के नाम पे झूठ नहीं, ये गलत बात है। कुरान में है ऐसा अगर कहीं, अगर मैं दिखा आयशा दूं, रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ ओए ऐसा हुआ? चुप बे, कुरान पाक अगर में मैं है, दिखा दूं इस्लाम चलें छोड़ोगी? कुरान से दिखा दो। अगर मैं दिखा दूं इस्लाम छोड़ोगी? नहीं माज़अल्लाह, अगर मैं मैं क्यों दिखा छोड़ूंगी, दूं मेरा कि ईमान, मोहम्मद ने ना ना आयशा ना को मेरा, मारा, तो ना इस्लाम छोड़ोगी? ना ना जी ना, मैं क्यों इस्लाम छोड़ूंगी, मेरा कलमा ही ला इलाहा ओके, इल्लल्लाह मुहम्मद ला इलाहा रसूलुल्लाह। अगर इल्लल्लाह। तो आप फिर मेरी मुझे दोनों आंखें बताओ, निकाल दो, मुझे जला दो, तो मेरे जिस्म की बोटी बोटी, ए चुप बे, पागल की बच्ची। अगर नहीं छोड़ोगी तो फिर मुझे फिर क्यों चैलेंज कर रही हो कि मोहम्मद ने आयशा को नहीं मारा? मैं तुम्हें दिखाने को तैयार हूं कि मोहम्मद ने आयशा को मारा है, तो या तो फिर मोहम्मद को कहो कि वो नामर्द किस्म का इंसान था, जिस तरह तुम मेरे ऊपर क्लेम कर रही हो। बोलो मोहम्मद नामर्द था, मैं तुम्हें दिखाता हूं। ना छोड़ो इस्लाम। अगर मैंने दिखा दिया कि मोहम्मद ने आयशा को मारा है, तुम अभी के भी कहोगी हाँ मोहम्मद नामर्द था, उसने आयशा को मारा? बोलो। नहीं मारा, मैं फिर वही बात कर रही हूँ, नहीं मारा। अरे तुम्हारे कहने से नहीं पड़ता, मैं कह रहा हूं, मैं तुम्हें साबित करता हूं, दिखाता हूं, हदीस दिखाता हूं, मोहम्मद ने मारा आयशा को। दिखाइए। ओके, थैंक वंस यू। अगेन, अगर मैं दिखा दूं, तुम मानोगी कि हाँ मोहम्मद नामर्द था, वरना तुम आज के बाद मुझे कुछ नहीं कहोगी। माज़अल्लाह माज़अल्लाह, मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कोई गुस्ताखी नहीं करूंगी क़यामत तक, ठीक है, तो क्योंकि जो हम उनके बंदा सदक़े में आए इस लड़कियों को दुनिया में। मारता है, जो बंदा लड़कियों को मारता है, वो नामर्द हुआ कि नहीं हुआ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कुछ नहीं किया, वो आप रहमतुल्लाह और अलैहि यार सल्लल्लाहु अलैहि किया नहीं वसल्लम किया है। दीदी वो आप भी हम जिद कर देखेंगे। रही है अभी, दीदी आप सवाल, अभी जिद कर आप रही है, दिखा देना जिद मुझे, कर रही है। हाँ सवाल जिद नहीं सिंपल कर है। रहे हम, आगे हमने ऐसी कोई यार हिस्ट्री नहीं है, बता दीजिए। ओए सुन, छोड़ सब कुछ। जो मर्द औरतों पे हाथ उठाता है, उसको नामर्द बोलोगी कि नहीं? मैंने ये नहीं कहा नामर्द, अस्तगफिरुल्लाह, मैंने जुमला आपको भी नहीं बोला, आप गलत बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके, मैंने कहा तो था जो ये मर्द मर्दानगी औरतों पे नहीं है हाथ उठाता है, उसे किसी क्या औरतों कहती हो तुम? पे, ठीक है। जो मर्द औरतों पे हाथ उठाता है, उसे तुम क्या कहती हो? मैं उनको यही कहती हूँ, अल्लाह उन्हें नेक हिदायत दे, सीधा रास्ता तो दिखाए, बस मोहम्मद मैं और बद था, कुछ इसका नहीं मतलब है कहती। उसके पास नेक हिदायत नहीं थी? तो मोहम्मद बद था, उसके पास नेक हिदायत नहीं थी? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक है, सच है, ठीक है, और सच्चे हैं, यार सही है, तू किसी जगह पे और तो टिक उनसे ना। बढ़ के कोई प्यारी हस्ती इस दुनिया में नहीं आई, ओए किसी जगह पे तो टिक। सही है। तूने कहा है कि जो मर्द औरतों पे उन हाथ करीम उठाता है, सल्लल्लाहु अलैहि तुम उसे, वसल्लम से बढ़ के कुछ नहीं है। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते ना, तो ये दुनिया ना होती, अरे यार आई एम डन क्योंकि यार, अल्लाह को अपने सीरियसली मैं महबूब को इससे बात दिखाना नहीं कर था, सकता यार, सीरियसली आई कांट स्पीक विद महबूब दिस सल्लल्लाहु इडियट। अलैहि वसल्लम एक को देर दिखाना, इडियटिसिटी का ना एक ठीक है। लेवल होना चाहिए जहां पे मैं बात कर सकूं। मैं ऐसे नहीं कर सकता यार, तू कर ले, मैं जा रहा हूं। ओह माय गुडनेस यार, यार जो बंदा जो मर्द हाथ उठाता है, हम कहेंगे अल्लाह उसे हिदायत दे। अच्छा फिर मोहम्मद को कौन अल्लाह उसे हिदायत दे? नहीं नहीं, हम नहीं मानेंगे यार। क्या हम, मैं जा रहा, मैं म्यूट में हूं भाई, तू बात कर, मेरा दीदी ब्लड कह टेस्ट रही बहुत है हाई हो गया। अगर मोहम्मद साहब नहीं होते तो दुनिया ही नहीं होती। पागल की बच्ची, तू बात कर भाई, मैं म्यूट में, मैं थोड़ा सा बीपी अपना सही कर लूं, मैं पानी का ग्लास पीऊं भाई, मेरा मेरा टेम्परामेंट खत्म हो गया भाई। लाइक लेवल है भाई, लेवल है भाई। किससे बात करो? दीवार मैं भैंस के साथ बात कर रहा हूं, वो मेरी बात समझ जाएगी। भैंस
اچھا جو میں کہتے ہیں تھوڑی بھینس دیر بات کے بین کرتا ہوں. بجانا، بھینس کے آگے بین بجانا ایک کہاوت ہے نا، میں بھینس کے آگے بین بجاؤں نا وہ سانپ کی طرح ناچنا شروع کر دے گی. یعنی لیکن اس کو میں جا رہا ہوں. اچھا ایڈم میں ٹرائی کرتا ہوں دیدی سے بات کرنے کا. اچھا دیدی کلٹی مار لی. دیدی میں ایک ٹرائی کر سکتا ہوں, آپ آئیے میں آپ سے تھوڑی دیر بات کرتا ہوں, ٹھیک ہے؟ آپ پھر سے جڑو صدف دیدی, کوئی مشکل نہیں. ہوتا ہے ایسا, یہ اسی وجہ سے میں بار بار کہتا ہوں کہ اسلام مسلمانوں کے دماغ کو اپنگ بنا دیتا ہے. دیکھیے کتنی مثالیں ہمارے سامنے آئے دن آتے جاتی ہے, اور یہ لیٹسٹ مثال ہماری دیدی ہے. ہو ہی نہیں سکتا, ارے دیکھ تو لو, دیکھنے میں تم کو کیا پرابلم ہے؟ جو غلط ہے اس کو غلط ماننے میں کیا پرابلم ہے؟ اتنا کیوں ضد ہے تم لوگوں کے اندر؟ اتنی بیوقوفی کیوں ہے تم لوگوں کے اندر؟ دیدی تو چلے گئی ہے, ہم چلے دوسرے گئی کالر کو. واقعی. ہاں چلے گئی, نہیں تو میں تو چلا گیا ایڈم تھا خوش ہو گیا, شکر ہے. ساحل نیکسٹ ٹائم بھینس دے دیں یار, اس قسم کا موٹا دماغ نہ دیں یار میرے کو بات کرنے کو. میں ایڈم بھاگ سوچ رہا رہے گا یہ کیا مصیبت ہے. یار میں بالکل ہائپر نہیں ہونا چاہ رہا تھا, لیکن یار سیریسلی ساحل وہ مجھے وہاں تک لے کے گئی ہے کہ میں ہائپر ہوں اس کے ساتھ. اچھا پھر بھی نہیں رکی. ایکچولی جرمن دیدی کو چھوڑ دینا چاہیے تھا ان کے اوپر. ہاں میں تو چھٹنا چاہتی تھی بٹ میں نے کہا آ چلو گئے ابھی جرمن میں جا رہا ہوں بھائی. دیدی آ گئی, جرمن دیدی آپ بات کرو. چلے یہ کافی دیر السلام سے. علیکم. وعلیکم السلام جی. سوری ہمارا نیٹ چلا گیا تھا, ہم گر گئے تھے, سوری. گر گئے تھے آپ, چکر کر آ گئی؟ ہاں جی, ارے دیدی میں کیا ہو گیا؟ دوبارہ باہر جا کے واپس جی. نبی کی حرکتیں جان کے آپ کو چکر آ گئی؟ کس کی؟ نبی کی حرکتیں جان کے آپ کو چکر آ گئی دیدی؟ نہیں استغفر اللہ العظیم, میں اس بات سے نہیں چڑھائی, میں اس بات پہ افسوس ہو رہی ہوں کہ میں آپ کو جہنم کی میں ڈوبتے ہوئے دیکھ رہی ہوں, اور ایسا دکھ ہو رہا ہے نا کہ آپ جو نبی صلی اللہ علیہ اچھا وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے ہو اللہ رب صدف العزت کی, تو آپ جہنم میں صدف جاؤ گے تو صدف ایسا انسان, مجھے دکھ ہو صدف رہا ہے, بہت دکھ ہو رہا ہے. انسانیت بڑی چیز ہے. صدف جی بولیں. صدف ہاں جی, صدف آپ کا کیا نام, آپ تھوڑا نام بتا سکتے ہیں؟ صدف نام جی بتا دیں اپنا پلیز پہلے. ساحل جی, نام آپ کیا نام ہے؟ ساحل. نام ساحل, اوکے. ایکس ساحل, کنارہ آپ کو, ایکس. آپ جو وہ دریا کے بیچ میں پھنسی ہوئی ہے, میں آپ کو کنارے پہ لے کے آؤں گا, ٹھیک ہے, میرے نام کے حساب سے. مجھے لیکن پہلے یہ بتائیے کہ آپ بات سننا پسند کریں گی یا نہیں کریں گی؟ جی بولیں, بس گستاخی نہ کریں اور پیار سے بات کریں ادب کے کوئی ساتھ. نہیں, دیکھیں لیکن ہم آپ نے ابھی رکیں تک گی, آپ کے بھگوان اوم کو کچھ نہیں بولا. صحیح ہے, آپ پیار لیکن سے رکیں بات گی, کریں. سنیں گی جی گستاخی نہ کریں, ہم سنیں آپ. گے, ہم برداشت بھی کریں گے, سب کریں گے آپ کی ہر بات کو, ٹھیک ہے, لیکن پلیز آپ یوز نہ کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کریں. انسانیت بڑی ٹھیک چیز ہے, چلیے, بار بار سمجھا رہی ہوں. جزاک اوکے. اللہ. جی بسم اللہ. مجھے یہ بتائیے کہ آپ بخاری مسلم حدیثوں کو مانتی ہے؟ جی الحمدللہ, جی مانتی ہے؟ جی حدیث سنت. اچھا, اگر اسی بخاری اور مسلم یا دیگر حدیثوں کی کتاب میں اگر یہ لکھا ہوا جی ہے باقاعدہ کہ رسول اللہ نے حضرت یار آپ کے دیکھیں مائک میں, جی میں آپ کو میوٹ کروں گا, میں اپنی بات رکھوں گا, پھر میں آپ کو انمیوٹ کروں گا, ٹھیک ہے؟ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو, جی اوکے. آپ خود سے نہ کریں پلیز, میں آپ کو کروں گا. اگر آپ کو احادیث میں سے صحیح آتھینٹک احادیث جس کو آپ کے علماء خود مانتے ہیں کہ یہ آتھینٹک ہے حدیث, اس میں اگر بتا دوں کہ رسول اللہ نے حضرت عائشہ کے سینے پہ تھاپ مارا, اور حضرت عائشہ خود کہتی ہے کہ مجھے اس مار کے وجہ سے تکلیف ہوئی, اگر یہ بتا دوں
پھر تو آپ مان لیں گی کہ آپ کے رسول اللہ عورتوں پہ ہاتھ اٹھایا انہوں نے. جی انمیوٹ کر کے ابھی بولے آپ. دیکھیں ایسا کوئی واقعہ نا میرے علم میں نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے احادیث وغیرہ مطالعہ کیا اور ادھر سے آپ مطلب جو بات آپ جن کے نام لے رہے ہیں نا بخاری وغیرہ کے، تو وہ ہے نا مانی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اگر ایسا کوئی واقعہ اس میں ہے تو یہ ہوا ہوگا واقعہ، اگر تو اس میں ہوگا ٹھیک ہے، میں یہ ایکسپٹ کر لوں گی، یہ کوئی مشکل نہیں ہے معاذ اللہ. لیکن یہ روٹین میں کہنا، جیسے کہ وہ جان صاحب فرما رہے تھے نا کہ ایسے کرتے تھے، بار بار تو نہیں نا. اگر کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے جو احادیث سے ثابت ہوا ہے، ٹھیک ہے، ہم ایکسپٹ کریں گے نا، صحیح ہے، لیکن اس کا بھی کوئی ریزن ہوگا نا، بغیر وجہ تو نہیں کوئی ہوا ہوگا، ایک کوئی نہ کوئی وجہ. جی کوئی ریزن اچھا ہوگا. تھوڑا رک جائے ابھی میوٹ کرے. جی اوکے. مجھے ایک بات بتائے کہ کوئی ایک انسان صرف ایک بار ریپ کر رہا ہے، بار بار نہیں کر رہا ہے، صرف ایک بار ریپ کر رہا ہے وہ، تو ہم کیا یہ آرگیومنٹ دیں گے کہ بھائی ایک ہی بار تو ریپ کیا نا، بار بار تو نہیں کیا نا، تو اس کا ایک بار ریپ کرنا صحیح ہو گیا؟ کیا ہم ایسا کہیں گے؟ صدف جی انمیوٹ کر کے جواب دیجئے. زنا ہے، صحیح ہے، چاہے ایک بار ہو چاہے 10 بار ہو، سزا ایک ہی ہے. عورت کو مارنا ہے کیا نہیں ہے؟ چاہے ایک بار ہو چاہے بار بار ہو. دیکھیں جو انسان ہوتا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر تحمل بھی رکھا ہے، غصہ بھی رکھا ہے، لیکن اسلام میں غصہ حرام قرار دیا گیا یہ ہے. سوال تو نہیں آپ کوئی سے، میں نے کہا مارنا کسی. میرا اس جواب جو ہے سوال کے حساب سے بات کر رہے ہیں نا آپ سے. جب انسان کے اندر ہر چیز ہے، غصہ بھی ہے، خوشی کا اظہار بھی ہے، غم کا بھی ہے، تو خوشی کا مارنا بھی ہے، ٹھیک جب بندہ کبھی بہت زیادہ سیڈ ہوتا ہے تو وہ روتا مارنا بھی ہے نا. ٹھیک ہے، تو انسان تو مارنا نہیں، ٹھیک تو ہے، انسان کا ہاتھ اڑ جاتا ہے نا، ہاتھ اڑ جاتا ہے. لیکن یہ تو چیز وہ میری نالج میں صحیح نہیں ہے ہے نا، یا جس طرح غلط کا ہے؟ آپ واقعہ بتا رہے ہیں، تو آپ کو واقعے صحیح کی ہے یا گہرائی غلط بتائیں ہے؟ نا، اس کا بیک گراؤنڈ. انہوں نے ایک منٹ احادیث میں بیک گراؤنڈ بتایا کہ کس وجہ سے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ ہاں میں اگر وہ ہاتھ بتا دوں گا. مبارک اٹھایا تو کیوں، میں وہ وجہ بتائیں ہاتھ آپ پلیز، مبارک وہ واقعہ یہاں بتائیں. صدف جی میوٹ. میں آپ کو پورا واقعہ بتاؤں گا. ہاتھ مبارک جو ہے رسول اللہ نے حضرت عائشہ کے سینے مبارک پہ کیوں مارا، اور آنکھ مبارک سے انہوں نے کیا دیکھا تھا رسول اللہ نے، اور ان کے دماغ مبارک میں کیا چل رہا تھا، اس کے بعد ان کی ٹانگ مبارک نے کس طریقے سے حرکت کی، یہ ساری چیزیں میں بتاؤں گا، ابھی بتاؤں گا. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ غصے میں بھی پہلے معاملہ تو سیٹ ہو جائے، اور وہی جان صاحب آپ کے ساتھ کوشش کر رہے تھے کہ پہلے معاملہ سیٹ ہو جائے. غصے میں بھی کسی عورت پر ہاتھ اٹھانا، آپ کی بیوی ہو یا بچی ہو، ہاتھ اٹھانا فیمیل کے اوپر، یہ صحیح حرکت ہے یا غلط حرکت ہے؟ بس اس کا پہلے جواب دے دیجئے آپ. بات ہمارے پیغمبر کی ہو رہی ہے، کسی عام ہستی کی نہیں ہو رہی جس پہ میں آپ کو کوئی کمنٹ دوں. ٹھیک ہے، بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اول تو ایسا کچھ کیا نہیں ہے، اور اگر آپ بول رہے ہیں احادیث سے آپ پروف دے رہے ہو نا، تب میں مان رہی ہوں نا، میں ایکسپٹ کر رہی ہوں. تو اس کا ریزن ہوگا، پہلے آپ وہ واقعہ بتائیں اور اس کے بعد میں آپ کو کوئی کمنٹ دوں گی. میں میوٹ ہو رہی ہوں، آپ واقعہ یہاں دکھا دیں مجھے ادھر، جیسے اسکرین پہ شیئر کرتے ہو. اوکے ٹھیک ہے میں شیئر کر دوں گا، لیکن آپ یہ کہنا چاہ رہی ہے کہ اگر رسول اللہ ہاتھ اٹھائے تو وہ صحیح ہے، رائٹ؟ کسی بھی وجہ سے. معاذ اللہ میں نے یہ نہیں کہا کہ ہاتھ اٹھائیں، آپ ٹھیک ہے، کا میں نے یہ وجہ کیا جاننی ہے چاہ رہی ہوں کہ آرگومنٹ کس وجہ کیا سے ہے؟ اٹھایا گیا، کیونکہ میرے علم میں نہیں ہے نا واقعہ میرے علم میں نہیں ہے وہ نا، میں میں کیوں بتا کسی دوں گا گستاخی کے سوال. مرتکب. صدف جی میں آپ سے ہاں سوال جی ہاں کہ وجہ کچھ بھی ہو، کیا ایک شوہر اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھائے، کچھ بھی وجہ ہو، غصے میں اٹھائے، کیا اس کا ہاتھ اٹھانا صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ بتائیے پہلے آپ مجھے. یہ تو آپ عام بات کی نہیں کر رہے ہو نا، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمارے پیغمبر کی بات کر رہے نبی ہو، کو جو ان پہ ہمارا ایمان ہے، ہمارے جو ہمارا کلمہ ہے نا، نبی کلمے کو میں ہمارے ٹھیک ہے، نبی کا نام ہے، اس کے بغیر ہمارا ایمان بھی اللہ رب العزت نے مکمل نہیں کیا جب تک محمد رسول اللہ ہم نہیں نبی بولتے صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے، صدف جی میں آپ کی بات سمجھ نبی رہی کو ہوں. پورے
آپ مجھے وہ واقعہ دکھا دیں نا، بحث نہیں کریں، آپ واقعہ دکھا دیں، پھر میں اس کے بعد دوں گی نا کمنٹ، میں دوں گی جو سچ اور چلیے حق ہے وہی دوں گی. بسم اللہ. میں دکھا دیتا ہوں، رک جائیے. چل واقعہ کیوں دکھانا ہے؟ واقعہ اس لیے وہ دکھانا ہے نہیں کہ مان رہی ہے اب نا. وہ نہیں، واقعہ اس لیے دکھانا ہے کہ وہ اب جلیبی کو فارم کر سکے اس واقعے کے مطابق. دیٹس اٹ. آئی وونٹ ایون شو ہر دا واقعہ. وائی؟ جب تک میرے پاس ایک جنیرک آنسر نہیں آتا کہ ہاتھ ایگزیکٹلی کہ اٹھانا غلط ہے. غلط ہے یا صحیح ہے، اور اگر صحیح ہے کسی کنڈیشن میں صحیح ہو سکتا ہے تو کیا کنڈیشن ہے جس میں ہاتھ اٹھانا صحیح ہو سکتا ہے؟ ورنہ میں واقعہ ہوں. دکھا کے ان کو جلیبی بنانے کے لیے ایگزیکٹ پوائنٹ دے سکوں. نو، آئی وونٹ ڈو اٹ. ایگزیکٹلی یہ بات آپ کی کیا بالکل صحیح ہاتھ ہے. یا تو اٹھانا، یہ کہتے ہاں کہ رسول کے لیے صحیح ہے، چاہے کیا کوئی بھی ہاتھ اٹھانا مطلب کسی بھی کنڈیشن میں صحیح ہو سکتا ہے عورت کے اوپر، کسی بھی کنڈیشن میں؟ جواب ہی نہیں دے جان رہی ہے. مت مجھے مت گھیرو، یہ جلیبی والے آپ کام دونوں بھائی مل کے نہ کرو آپس میں، یہ ابلیس والے گیم مت کھیلو. میرا ایمان الحمدللہ اتنا اچھا ابلیس مضبوط ہے کون ہے؟ نا کہ اس کو ذرا ابلیس سا کون ہے؟ ہلا بھی نہیں سکتے ہو. کوئی بات نہیں، کیا؟ ابلیس کون ہے؟ ابلیس کون ہے؟ جن کی آپ اولاد ہو، آپ سب جو بیٹھے ہو آپ ان کون کی ہے؟ اولاد ہو. اور کون کوئی ہے؟ بات نہیں، کون ہے؟ ارے کوئی بات نہیں، آپ ہم ہو، تو اولاد ہے کون ابلیس؟ آپ اولاد ہو نا ان کی، آپ اولاد ہو. اوکے، آپ اولاد ہو ہے جبھی تو کون نبی ابلیس؟ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ لوگ ایک مسلم بن کے بیٹھے ہو. مجھے یہ بھی پتا ہے آپ سب کفار ہو. اور اوکے، آج ایک بات بتاتی ہوں، سورہ بقرہ میں اللہ ابلیس رب کون ہے؟ العزت نے پہلے ہی فرما دیا کہ کافر جو ہے نا جی کبھی نہیں مانے ابلیس گا کہ وہ کون کافر ہے؟ ہے. ان کی ابلیس کانوں کون ہے؟ پہ اور دلوں پہ آنکھوں پہ اللہ تعالیٰ نے مہر لگائی. تو اور میں عام جی سی بندی ابلیس بشر کیسے آپ کی وہ کون ہے؟ مہر ہٹا سکتی ہوں؟ او مائی آپ گڈنس. کے ابو جی ہیں. ابلیس کون ہے؟ آپ اوکے، آپ کون کے ہے؟ ابو جی، آپ کو اپنے ابو جی کا نام اوکے، نہیں پتا؟ قرآن اچھا میں دیدی جو ہے ابھی پھٹ گئی ہے. دیدی ابھی بات نہیں کر پائیں گی. ان کو خدا حافظ کہنا ہی بہتر رہے گا. دیدی ابھی نان سٹاپ بولیں گی اور یہ پھٹ چکی ہے دیدی. ساحل پتہ یہ پہلے کیا بول رہی تھی؟ کہتی وہ تو محمد تو ناؤز باللہ وہ تو ہاتھ ہی نہیں اٹھا سکتے. پھر ہاں بعد میں پہلے بولتی ہے آرگیومنٹ الگ تھا. وہی نا، پھر اس نے سوچا ہوگا کہ یار شاید اس نے ایسا بتا کام دے گا. کیا ہو. پھر کہتی کوئی سبب ہوگا. کیا سبب ہوگا؟ جب پہلے بولتی ناؤز باللہ انہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا، تو پھر بولو نا سیدھی طرح کہ نہیں اٹھایا تو وہ ہاں نامرد ہے جو ہاتھ اٹھاتا ہے. بعد میں بولا کہ ریزن ہے. یہ لوگ سمجھیں گی نہیں. یہ لوگ ایک سائڈ پہ نا ایک چیز رکھتے ہیں، ایک آپشن رکھتے ہیں کہ اگر میں پھنس گیا تو اس چیز کا سہارا لوں گا. اچھا اسی لیے دیدی نے کہا کہ وہ کیمل یورین پینے کے لیے بھی ریڈی ہے کیونکہ رسول اللہ کو ساری چیزیں معلوم تھی اور اس میں شفا ہے، تبھی رسول اللہ نے بتایا. تو دیدی کو ابھی میں ایک چیز بتا دیتا ہوں، میں لینے نہیں والا ہوں، دیدی جا کے خود تحقیق کر لے. دیدی کو پتا ہونا چاہیے کہ رسول اللہ کے پیشاب مبارک میں بھی شفا ہے، بلکہ دنیا الحمدللہ، کی شفا نہیں ہے. آہا الحمدللہ، آہا الحمدللہ. آہا. الحمدللہ. یہ لے ساحل، آپ کی یوٹیوب شارٹ چلاتا ہوں آپ کی چینل پہ. ہاں آپ جب کی تک یوٹیوب شارٹ شارٹ. چلا رہے ہو. ارے اتنا فاسٹ کیسا تو نکال لیتا بھائی؟ یہاں کیا گند پھیلایا ہوا ہے؟ ہاں گند میں ابھی بتاتا ہوں. یہ حدیث جو ہے اس سرکار کے بہانے کے بارے میں کیا حضرت جابر فرماتے ہیں حضور نے کہا فرمائی جب آپ فارغ ہوئے تو فرماتے ہیں میں دوڑا لے اتنا والا ما خرج منہ صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ میں جو چیز حضور کے جسم سے نکلی ہے اس کو کھا جاؤں. آپ کے رسول اللہ کا پیشاب مبارک، ٹٹی مبارک یہ سب پاک ہے، صحابہ مرتے تھے. اگر آپ کو گلاس میں دیا جائے پیو گے نہیں پیو گے؟ جہاں ہمارے نبی کی بات ہے کہ دنیا بنی ہے تو ان کا پاک ہے تو پاک ہے، تو پیو گے نہیں پیو گے؟ پی لیں گے. تو پی لیں گے. دیدی سے ایک لاسٹ سوال کر لیتے، پیئیں گی یا ایک نہیں اور ایک اور پیئیں ایک گی؟ اور ایک اور ایک اور ایک اور ایک اور ایک اور نبی پاک کا یہ ایک اور ایمان کی بات ہے، لے آپ نے سمجھ. اچھا رکو دیدی میں لیتا ایمان ہوں کی آپ کو. بات لے ایمان کی بات میں سننا چاہتا ہوں. ایمان کی بات. ہاں ہاں ٹٹی مبارک ایمان اور کی پیشاب بات ہے. مبارک مطلب ابلیس پی لیں گے. ابلیس نہیں سمجھے گا یہ بات، نہ ابلیس کے چیلے نہیں تو سمجھیں آپ گے. میں پیئیں تو گی نا؟ تعامل سے آپ لوگوں کی باتیں سمجھ ہوں، دیکھ لیں. تو صدف کی آپ اور میں رسول تو اللہ اپنی کا حد بھی پیشاب جانتی ہوں، مبارک. حدود بھی عزت ہی دی ہے. دیکھیں آپ ارے کو بحث صدف کی اس ایمان کی چکر میں ابھی میں نے آپ کے عالم صاحب کا بیان سنایا اور باقاعدہ ہم آپ کو حدیث بھی یہاں پہ پیش کر سکتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں آپ نے کہا کہ ایمان ہے. میرا پہلے سوال سن لیں پھر انمیوٹ کرے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں اس ایمان کی بدولت آپ رسول اللہ کا پیشاب مبارک آپ کو مل جائے اگر، یا ٹٹی مبارک مل جائے تو آپ اس کو پیئیں گی، کھائیں گی یا نہیں کھائیں گی؟ ایک بات بتاؤ، آپ کی گیتا ماں اپنی پوٹی کھلائے، ہاں یا آپ کا نہ؟ بھگوان اوم آپ نہیں، زندگی اپنی نہیں کھائیں کھلائیں، گے. آپ پیو نہیں گے؟ کھائیں گے. نہیں کھائیں گے، نہیں کھائیں گے، نہیں کھائیں گے. نہیں کھائیں گے. نہیں کھائیں گے، نہیں کھائیں گے.
नहीं खाएंगे, खाएंगे? आप हमारा मोहम्मद जवाब का आ खाएंगे? गया। आप मोहम्मद का आप खाएंगे हाँ बताओ या नहीं? मोहम्मद साहब का टट्टी मुबारक और पेशाब मुबारक आप खाएंगे पिएंगे या नहीं पिएंगे? ये तो आप लोग जाहिलों वाली बात कर रहे हो ना। देखो कितनी यानी आपकी कमजोरी देखो और मेरी अरे आला अभी जरफी आप क्या देखो कि मैं किस में बर्दाश्त कर रही हूँ। आप जाइए यार, आपसे आला नहीं हो जरफी पाएगा। देखो अरे खाएंगे कि नहीं खाएंगे हाँ या ना में जवाब क्यों नहीं दे रही? खाएंगे लोगों को या आप नहीं बताते खाएंगे हो ना, उतना बेचारे बोल दो। भाग जाते हैं। मैं भागने वालों से नहीं हूँ, ये याद रखना। मैं इधर ही बैठी रहूंगी जब खाएंगी तक खुद नहीं मोहम्मद किक का आउट करोगे, मोहम्मद का ठीक पेशाब है? पिएंगे कि नहीं? भागने हाँ या वालों ना? से नहीं हूँ जॉन। अच्छा एक बात मोहम्मद बताओ, अच्छा चलो एक बात बताओ, मोहम्मद मैं तुम्हें जवाब देती हूँ। मोहम्मद का चलो मैं पेशाब तुम्हें, चलो पिएंगे मैं कि दे नहीं? रही हूँ, मेरी एक बात पहले सुनो, मेरा पहले बात मेरी बात सुनो। पहले तुम मेरी लोग ये बात बहरूद पहले बदल के मेरा मुसलमान के नाम हाँ या से ना? एक्स मुस्लिम बन के बैठे। आई डोंट केयर हाँ या ना, फिर जितना मर्जी सवाल मैं जवाब दूंगा हाँ या ना। मोहम्मद का पेशाब पिएंगी कि नहीं? मैं आपको जवाब दूंगा सारे। हाँ जी, ठीक काफिर हो मोहम्मद साहब आप, का हिंदू पेशाब हो या पिएंगी? मुसलमान नेम से ये जालसाजियां ढोंग ना रचाओ। लोग पागल नहीं है, पागल नहीं ओके, है, लोगों को मोहम्मद का पता है आप पेशाब लोग कौन हो। पिएंगी कि एक्स नहीं? मुस्लिम के नाम से ना बैठो, ठीक है? ओके, एक्स मैं मुस्लिम। फजूल बात का जवाब क्यों दूं आपकी, जिसका ना मोहम्मद कोई का पेशाब सर है ना पिएंगी कि पैर नहीं? है। मेरी ओके जी, बात सुनो, आगे जो देखें मेरे जी। नबी का हुक्म म्यूट नहीं है, करके जो आगे मैं सुनाते हैं। एक और सुने जी, एक और सुने और सुने, एक और मोहम्मद सुने। साहब का पेशाब पियोगे? वाकई में मुलीद जानवर ही होते हैं। मोहम्मद साहब का पेशाब पीना तो हलाल है यार। मोहम्मद साहब का पेशाब कोई नहीं पीता था। फरमाया कि नबी अलैहिस्सलाम का पेशाब मुबारक पाक है, बल्कि इनके जरिए सहाबा शिफा तलब करते रहे। रसूलुल्लाह का मामला ऐसा था कि उनके फुजलात मुबारक, उनका पेशाब मुबारक भी बड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसमें बरकतें रखी थी। इसी वास्ते रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने बर्तन में रख दिया और आराम फरमाया। जब सुबह देखने के लिए हुजूर तशरीफ लाए, देखा कि बर्तन में कुछ है ही नहीं। घर में जो खिदमत पर रहती थी उनसे पूछा, इसमें मैंने ये रखा था कहाँ चला गया? अब हदीस के अल्फाज सुने, उसने कहा या रसूलल्लाह मैंने तो पी लिया। रसूल पाक ने ना गुस्सा फरमाया ना जलाल फरमाया, और ये भी नहीं पूछा तुम्हें फर्क नहीं महसूस हुआ पानी में और पेशाब में? की वजह अपनी की अबदा, अब जाओ, मरते दम तक कभी तुम्हारे पेट में दर्द नहीं होगा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। ये है आपका मजहब। हाँ भाई सुभान मोहम्मद अल्लाह साहब का माशाअल्लाह। पेशाब पियोगे? दीदी आप पियेंगी? दीदी आप पियेंगी? आप तो एक जानवर काऊ का पी लेते हो। आप लोग गाय माँ जिसे बना नहीं के बैठे पीता, हो, जिसकी आप आप कुर्बानी नहीं पियेंगी? देते, जिसको जिब्र नहीं करते, क्योंकि आपकी मामा है। गाय को आप लोग अरे अपनी माता तो, कहते हो। तो आप उनका भी मोहम्मद पेशाब साहब का मुबारक पी पिएंगी लेते हो ना? अपनी गाय माता का, उसके हाँ, स्नान करते हो, सदफ उसके बगैर आप लोगों की पूजा पाठ नहीं होता। सही है? सदफ आपका सदफ बच्चा सदफ पैदा होता है, सदफ पहले उसको अपने सदफ पेशाब में नहलाया जाता है, उसके बाद बात करते हो आप। सदफ थोड़ी देर के लिए मान हाँ लो जी, हाँ जी, कि बोलो। मैं, हाँ जी थोड़ी जी देर के लिए मान लो बोलो। कि मैं गाय का मूत्र जो है हम्म। पी लूंगा, ठीक है, मेरे अंधविश्वास की वजह से या एक्सवाइजेड रीजन, थोड़ी देर के लिए मान लो। क्या हाँ जी। आप मोहम्मद साहब का अच्छा, पेशाब पिएंगी? लिखा है, अभी मैंने आपको 2 वीडियोस आपको दिखाए। अगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म होता तो मैं जरूर पीती, लेकिन ऐसा कोई हुक्म नहीं आया ना। हाय हाय हदीस हाय और हाय सुन्नत हाय में। हाय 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 हाय, ये निकालने के लिए देखो एडम कितने देर से हम तड़प रहे थे यार और मैं फिर नहीं भी नहीं, दीदी ने जब कुछ अपने मुंह कहने से की होती निकाला। साहिल, औरतों की तरह अब जरा दीदी को ना, अब दीदी को मैं एक और चीज दिखा दूं। दीदी को एक और चीज दिखा दूं, मुफ्ती यासिन नदीम अल-वाजिदी और एक हिंदू, इनकी आपस की डिस्कशन, ये भी सुन लें। हाय ये सुन हाय लें दीदी, जरा गौर से सुनिएगा। हमने एक वीडियो देखी, वो कह रहा था कि मेरी अम्मा जी तो हमेशा से गोबर का सेवन करती हैं, और वो कह रहा है कि मैं एमबीबीएस डॉक्टर हूं और मैं कहता हूं सब लोग यही लें। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जो गोबर को प्रिस्क्राइब कर दे या ऊंट के मूत्र को प्रिस्क्राइब कर दे दवा की तरह, मेरे हिसाब से तो वो मूर्ख है। क्या आप मानेंगे? It was at this moment that he knew he fucked up. नहीं मानेंगे। कि गाय के पेशाब में शिफा मिल सकती है अगर उसको फला चीज में डाल दें, गोबर के अंदर शिफा मिल सकती है। गोबर खाने के लिए कह रहा है भाई मूर्ख है। वो आपके नजदीक है, वो आपके नजदीक है। हम उसको मुफ्ती के नजदीक नहीं है। अच्छा, बात एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। अच्छा, ये एक बार वापस साहिल, एक बार फिर चलाना है मुझे, एक बार फिर चलाना है। असल मेरे एक जगह पे रोकना है इसको, मैंने एक जगह पे रोकना है, जस्ट वेट। अभी कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो देखी, वो कह रहा था कि मेरी अम्मा जी तो हमेशा से गोबर का सेवन करती हैं, और वो कह रहा है कि मैं एमबीबीएस डॉक्टर हूं और मैं कहता हूं सब लोग यही लें। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जो गोबर को प्रिस्क्राइब कर दे या ऊंट के मूत्र को प्रिस्क्राइब कर दे दवा की तरह, मेरे हिसाब से तो वो मूर्ख है। क्या आप मानेंगे? It was at this moment that he knew he fucked up.
नहीं, बस साहिल, ये मौलाना मुफ्ती देखो कितनी जबरदस्त तरीके से उसने बात की है। अब वो हिंदू है, जानता है, उसने डबल बात की है। उसने सिंपल कहा है कि जो बंदा प्रिस्क्राइब करे मेडिकल रीजन के लिए गाय का गोबर या ऊंट का पेशाब, वो मूर्ख है। मूर्ख मींस जाहिल, पागल, राइट? जाहिल, मूर्ख है, जाहिल है, पागल है, व्हाटएवर, ठीक है? जाहिल, पागल, मूर्ख, राइट? सेम थिंग। अब मुफ्ती को पता साले को कि बुखारी की हदीस है कि मोहम्मद ने ऊंट का मूत्र प्रिस्क्राइब किया हुआ एज अ मेडिकल रीजन। अगर वो कह दे हाँ, तो फिर मोहम्मद हो गया मूर्ख, जाहिल, पागल। अब मुफ्ती फंस गया। मुफ्ती गया, मुफ्ती तो गियो। मुफ्ती तो गियो। अच्छा, उसमें देखना, आगे जाके जब वो बोलेगा ना आपके नजदीक मूर्ख है, वहां पे भी रोकना जरा, उस पे भी मेरे को थोड़ा रिएक्शन देना है। आगे हम नहीं मानेंगे कि गाय के पेशाब में शिफा मिल सकती है अगर उसको फला चीज में डाल दें। गोबर के अंदर शिफा मिल सकती है। गोबर खाने के लिए कह रहा है भाई मूर्ख है, वो आपके नजदीक है। बस क्या बोल रहा है? आपके नजदीक है। गोबर खाता है कोई या प्रिस्क्राइब करता है, वो मूर्ख है। वो बोलता है आपके नजदीक, मतलब वजड़ी के नजदीक वो मूर्ख नहीं है जो गोबर खाता है। गौर से सुनना गाइस, ध्यान से सुनना। वजड़ी कह रहा है कि आपके नजदीक वो इंसान मूर्ख है जो गोबर खिलाए और खाए। आपके नजदीक है मूर्ख, मतलब वजड़ी के नजदीक जो गोबर खाता है वो मूर्ख नहीं है। ये वजड़ी भी खाता होगा फिर, क्योंकि इसको शिफा नजर आ रही है। उसने अपने मोहम्मद को बचाने के लिए किसी भी लेवल तक जाएगा। ये आप सब देखें, लेकिन किसी भी लेवल तक का जमाना है, उसको मालूम नहीं है कि लोग उसके ऊपर अभी हंसेंगे। नहीं, हंस रहे हैं। that's what I'm saying, dude. This is impossible that you could defend this stupidity from any way or form. ठीक है भाई, आप हिंदुओं को तो मूर्ख बोल देते हो, तुम्हारे अपने जगह पे यही लिखा हुआ सालो, तुम कैसे किसी और को मूर्ख बोल रहे हो? तो बोलो, जो भी प्रिस्क्राइब करे गाय मूत्र या ऊंट मूत्र, वो मूर्ख है। डन, से। मगर अब वो कहेगा नहीं, क्योंकि मोहम्मद मूर्ख बन जाएगा। अच्छा, उससे बहुत बड़ी गलती क्या हो गई, और हमारे हीटेड डिबेट भाई का सबसे बड़ा फायदा क्या हो गया? उसने गोबर का एग्जांपल दे दिया। गधे ने बात बताया होगा बहुत। उस रात उसको पूरी रात नींद नहीं आई होगी एडम। वजदी गया जी, वजदी गया। साहिल साहब, 7200 लोग इस वक्त लाइव देख रहे हैं। थैंक यू सो वेरी मच एवरीवन। जितने लोग देख रहे हैं, आप सभी का दिल से धन्यवाद। और जितने लोग नए देख रहे हैं, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर ले चैनल को, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले, क्योंकि आप लोगों के लाइक और शेयर करने के वजह से तीन चीज होगी। एक तो ये कि मुसलमान कितना बड़ा बेवकूफ हो जाता है इस्लाम को फॉलो करके, एक तो ये बाहर निकल के आता है। दूसरा, बहुत से मुसलमान इस बेवकूफी से खुद बाहर निकल के आ जाते हैं, तो कट्टरता खत्म होगी। तीसरा, जो नॉन मोमिन है, जो इनके बहकावे में आ जाते हैं, ये मेकअप करके जो यानी आप लोगों को घुमा फिरा के आर्ग्यूमेंट्स देके इस्लाम को सही साबित करने की कोशिश करते हैं, तो वो लोग इनके झांसे में, इनके इस धोखे में नहीं फंसेंगे। तो ये तीन चीज का फायदा होगा अगर आप हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। आपने देखा कई सारी लड़कियां, खास करके कई सारी महिलाएं इस्लाम छोड़ रही हैं। हर एक स्ट्रीम में कोई ना कोई आके बोलता है कि भाई हमने छोड़ दिया, हमने छोड़ दिया। मर्द हजरात भी आके कहते हैं हमने छोड़ दिया, हमने छोड़ दिया। तो ये बहुत जरूरी है